السلام علیکم، اسما کچن میں خوش آمدید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں آپ کو میٹھے سلائس بنانا سکھاؤں گی، جو بچے ناشتے میں بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ میٹھے سلائس کے لیے جن اجزاء کی ضرورت ہے، یہ میں نے ہاف بریڈ لے لیے۔ ہاف بریڈ لے کے اب میں اس کو کاٹوں گی۔ اس کو پہلے 6 عدد انڈے لیے، 4 ٹی اسپون میں نے چینی لیے اور ہاف جگ میں نے دودھ کا لیا ہے، 1/2 لیٹر دودھ ہے اس میں، اور 1 ہم نے بال لیا ہے۔ سب سے پہلے ہم بریڈ کو سلائس میں کاٹ لیں گے۔ بریڈ کو ہم لیں گے، یہ میں نے بلیک پکڑی ہے بریڈ، اس طرح بریڈ رکھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کو میں یہاں سے اس طرح، میں اس کے جو سائڈ کے کنارے ہوتے ہیں وہ میں نہیں اتاروں گی، کیونکہ بعض بچے کنارے کھا لیتے ہیں اور بعض بچے نہیں پسند کرتے ہیں۔ جن کے گھروں میں نہیں پسند کیے جاتے تو وہ نہ اتاریں اتار لیں، اور جن کے پسند کیے جاتے ہیں وہ رہنے دیں، نہیں چاہتے تو آپ نہ اتاریں۔ اس کو بھی ایسے سلائس میں کاٹ لیں۔ اسی طرح میں یہ بھی بریڈ کاٹ لوں گی۔ سافٹ تھی اس وجہ سے میں نے اس کے سائڈ نہیں اتارے، ورنہ تو سائڈ اتار لیتے ہیں تو پھر وہ بھی اس طرح بھی اچھے لگتے ہیں۔ یہ میں سائڈ نہیں اتاروں گی، یہ میں نے سلائس میں کاٹ لیے۔ اب میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمیشہ دیکھ کے ڈالیں آپ، اور یہ نہ ہو کہ انڈا ایک بھی خراب ہو تو سارے انڈے آپ کو پھینکنے پڑیں۔ بسم اللہ، ایک ایک انڈا دیکھ کے آپ اس کو بڑے بال میں ڈالتے جائیں۔ بسم اللہ، چیک کر کے آپ انڈے اس میں شامل کریں۔ ہم سارے ہی میں اسی طرح لے کے آپ لوگوں کو ایڈوانس عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارک ہو، خوشیاں آپ لوگوں کو اللہ پاک بہت زیادہ عطا کرے۔ اب اس کے اندر میں 4 ٹی اسپون کے قریب چینی شامل کروں گی۔ 4 ٹی اسپون کے قریب میں نے چینی شامل کر دی ہے، میں نے چینی اس کے اندر شامل کر دی ہے۔ اب میں اس کو اچھے طریقے سے مکس کروں گی، انڈوں کو اور چینی کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ انڈے اور چینی ہماری میلٹ ہو گئی ہیں۔ اب اس کے اندر میں ملک شامل کر رہی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ میٹھے سلائس اتنے مزیدار ہوتے ہیں، ہیلتھی بھی ہوتے ہیں اور مزے کے بھی۔ میں نے آئل شامل کی ہے، اب ہم سلائس کو تلیں گے۔ سلائس کو میں آپ کو بتاتی ہوں کس طرح تلنے ہیں۔ ہم نے ادھر ایک ایک سلائس کر کے ہاتھ کی مدد سے ہم نے پکڑنا ہے اور اس کو لگانے ہیں۔ اسی طرح ہم 4 سلائس کو ڈالیں گے اور ایک فرائی پین کے اندر اس کو ڈالتے جائیں گے۔ بہت سے ٹیسٹی اور یمی بنتے ہیں یہ بچوں۔ سبسکرائب نہیں کیا ہے پلیز وہ سبسکرائب کریں۔ اس کو لو فلیم پہ ہم نے کرنا ہے، صحیح ایک سائڈ سے ہو جائیں گے تو پھر ہم دوسرے سائڈ پلٹ دیں گے۔ ایسے ہو گئے، ہم یہ دوسرے سائڈ سے بھی سالے کر دیں گے۔ یہ دیکھیں دیکھیں کتنا پیارا کلر آیا ہے یہ، اور یہ جتنا پیارا کلر آیا ہے اتنا ہی یہ کھانے میں بھی کرسپی اور مزیدار ہیں۔ دوسرے سائڈ سے بھی ہمارے ہو جائیں گے لائٹ براؤن، تو ہم اس کو اتار لیں گے پھر پلیٹ میں۔ انہیں اتار لیے، اب یہ 4 سلائس میں ڈال دیے اس کے اندر۔ اب یہ جیسے یہ بھی ہوں گے تو ہم اس کو پھر اتاریں گے۔ دیکھیں یہ بھی ہم نے اس کو سائڈ سے پلٹ لیے۔ سلائس ہو گئے، اب میں اس کو بھی پلیٹ میں نکال لوں گی۔ ہمارے میٹھے سلائس تیار ہیں،
उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है, मेरा समझाने का तरीका अच्छा लग रहा है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।